أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. سامعین مکرم، اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق و مالک ہیں، وہی رازق و قادر مطلق ہیں، وہ جس کو چاہے فضیلت سے نوازے اور جس کو چاہے فضیلت سے محروم کر دے، وہ چاہے تو کسی جگہ اور مکان کو فضیلت سے نواز دے، دنیا کے کسی خطے میں 55 سال 6 مہینے اگر کوئی نماز با جماعت ادا کرتا ہے، اس کے مقابلے میں بیت اللہ میں ایک نماز پڑھنے والا ہے، اس کو 55 سال 6 مہینے کی نمازوں سے افضل اجر عطا کیا جاتا ہے. وہ چاہے تو کسی وقت اور زمان کو فضیلت سے نواز دے، 83 سال 4 مہینے عبادت کرنے والوں کی اتنا خوش نصیب ہے، لیکن لیلۃ القدر کی ایک رات جو گنتی کی 5 سے 6 گھنٹے کی عبادت 83 سال 4 مہینے کی عبادت سے افضل ہے. وہ چاہیے تو کسی قول و عمل کو فضیلت سے نواز دے، قیامت کو جو ترازو لگایا جائے گا جس میں میرے اور آپ کے اعمال کو تولا جائے گا، وہ اتنا بڑا ترازو ہوگا، لو وضعت السماوات والارض ومن فيهن في كفة لوسعتهن، اگر ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں 14 کی 14 طبق ایک پلڑے میں رکھ دیے جائیں تو ایک پلڑا بھی بھرے گا نہیں. لیکن اللہ ذوالجلال کا کوئی بھی بندہ اللہ کی مخلوق میں سے کوئی بھی اگر الحمدللہ کہہ دے تو یہ جملہ اللہ کو اتنا پیارا لگتا ہے کہ قیامت کے دن ترازو کے دونوں پلڑے نیکیوں سے لبالب بھر جائیں. وہ چاہے تو کسی عمل کرنے والے کو فضیلت سے نواز دے، بہت پہاڑ، کتنا بڑا پہاڑ ہے جس کی طرف اشارہ کر کے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا، بہت یحبنا ونحبو، احد ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں. اور بہت پہاڑ کے اوپر کھڑے تھے، جب لرزنے لگا تو آپ نے فرمایا اس بہت احد، ٹھہر جا احد، فَإِنَّمَا عَلَيْكَ نَبِيٌّ وَصِدِّيقٌ وَشَهِيدٌ، تیرے اوپر ایک نبی کھڑا ہے، ایک صدیق کھڑا ہے اور ایک شہید کھڑا ہے، سیدنا عمر رضی اللہ تعالی. یہ سارے کا سارا پہاڑ اگر سونے کا بن جائے، پڑھے لکھے لوگ بیٹھے کہ پہاڑ جتنا باہر نظر آتا ہے اس سے زیادہ یہ زمین کے اندر ہوتا ہے،
اتنا سونا اگر کوئی اللہ کی راہ میں خرچ کر دے تو صحابہ کرام میں سے کوئی صحابی اگر ایک مٹھی بھر کے جو اللہ کی راہ میں دے دے تو اس جو کے اجر کا مقابلہ یہ پورا پہاڑ سونے کا نہیں کر سکتا. کسی کو 950 سال اگر عمر مل جائے اور 950 سال اللہ کی عبادت اور ریاضت میں لگا دے تو وہ صحابہ کرام کی اس ایک گھڑی کے اجر کو نہیں پہنچ سکتا جو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ گزاری تھی. تو یہ اللہ کے فیصلے ہیں. اللہ تعالی نے مومنوں کی ایمانی تجارت کو فروغ دینے کے لیے کچھ موسم رکھے ہیں جس سے تاجروں نے اپنی تجارت کو فروغ دینے کے لیے کچھ موسم مقرر کیے ہوئے. تو رمضان مبارک یہ کیسا خوبصورت موسم ہے کہ سال میں کوئی بھی ایسا موسم مومن کے لیے نہیں ہے. اس کا ایک لمحہ ایک دن اور ایک رات بے مثال ہے. اس رمضان کی آمد آمد ہے اور سلف کا رویہ یہ رہا ہے کانوا یدعون اللہ 6 اشہر 6 مہینے وہ دعائیں کیا کرتے اے اللہ میں رمضان کی نعمت سے نواز دے اور 6 مہینے رمضان کے بعد پھر دعائیں کرتے کہ اللہ جو ہم نے اعمال کیے ہیں قبول فرمائے. راوی روایت کرتے ہیں کان عمرو بن قیس اذا دخل شعبان اغلق تجارته وتفرغ لقراءة القرآن. عمرو بن قیس جب شعبان آ جاتا تو اپنی دکان بند کر دیتے قرآن کی تلاوت شروع کر دیتے اور ساتھ یہ کہا کرتے طوبا لمن اصلح نفسه قبل رمضان. اصل خوش نصیب سعادت مند بخت والبول ہے جو رمضان سے پہلے پہلے اپنے آپ کو تیار کر لے اپنی اصلاح کر لے. کیسے مجھے اور آپ کو رمضان سے پہلے تیاری کرنی ہے اور پھر رمضان کی برکات کو ثمرات کو دامن میں سمیٹنا اور جمع کرنے کی کوشش کیا کرنی ہے. رمضان سے پہلے پہلے رمضان کی تیاری یہ ہے کہ آپ 3 کام کریں. سب سے پہلا کام یہ ہے کہ آپ اپنے سر سے پاؤں تک جو گناہوں کے بوجھ اٹھائے ہوئے ہیں ان بوجھوں کو اپنے سے دور کر دیجئے, اپنے گناہوں کی توبہ کر لیجئے. ویسے تو ہر سال ہی رمضان آتا ہے, ویسے تو ہر سال ہی اس طرح کی گفتگو ہم سنتے ہیں, لیکن توبہ کی قبولیت کا راز یہ ہے جب تک آپ اپنے کیے پہ شرمندہ نہیں ہوتے نادم نہیں ہوتے آپ جو چاہیں ٹکرے مارتے رہیں اصل میں توبہ قبول نہ ہو. کیونکہ صحیح بخاری کی روایت بتاتی ہے یہ توبہ اصل میں ہے الندم والاستغفار. جو بندہ اس برائی میں پڑا ہے
اگر اس میں اس میں شرمندگی نہیں ہے بلکہ ٹٹائی پہ چڑھا ہوا ہے کہ پھر کیا ہو، میں ٹھیک کر رہا ہوں، اس بندے کی توبہ کی کوئی حیثیت اللہ کے ہاں نہیں ہے۔ اس لیے فضائل ابن عیاض کہا کرتے تھے، وہ استغفار بھی کرتا نظر آئے تو یہ کیا دینا چاہیے، استغفار ہونا یحتاج الی استغفار، ہمارا استغفار بھی کسی استغفار کا محتاج ہے۔ زبان سے استغفر اللہ کہنا اور اپنی برائیوں پہ قائم رہنا، فضائل ابن عیاض کہا کرتے تھے یہ جھوٹے اور مکار لوگوں کی توبہ ہے کہ وہ صرف لوگوں کو دکھاتے ہیں، ان کا اللہ سے لنک مضبوط نہیں ہوتا۔ تو جب تک آپ شرمندہ نہیں ہوں گے، مجھ سے یہ غلطی ہوگی، مجھ سے یہ معصیت کے ارتکاب ہوا، اور اس سے بڑی مصیبت یہ ہے کہ ایک شخص غلطی اور گناہ پہ ہے، اسے احساس بھی اللہ نے اس سے چھین لیا ہے کہ وہ یہ بھی سمجھ لے کہ یہ غلطی، اَذَرَنْ زُيِّنَ لَهُ سُوءُ عَمَلِهِ فَرَآهُ حَسَنًا، شیطان نے ایسا اس کو دھوکہ دے دیا کہ وہ برائی کو اتنا خوبصورت اس نے کر دیا کہ وہ برائی کو بھی نیکی سمجھنا شروع ہو گیا۔ یہ شخص بیچارہ سب سے بڑا دھوکہ کھانے والا ہے کہ جو برائی کو ہی نیکی سمجھ بیٹھا۔ توبہ اس وقت تک قبول نہیں ہوتی جب تک آپ اللہ عز و جلال کے سامنے اعتراف نہیں کرتے، اقرار نہیں کرتے، اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، اللہ مجھ سے یہ گناہ ہو گیا۔ یہ اعتراف جرم جو ہے اللہ جلال کے سامنے، یہ انسان کو اللہ کے قریب کر دیتا۔ ان العبد اذا اعترف ثم تاب تاب الله عليه، بندہ جب اعتراف کر لیتا ہے، اقرار کر لیتا ہے کہ میرے مالک مجھ سے بھول ہو گئی، شعور میں لا شعوری میں، پتا تھا پھر بھی کمزوری میرے اندر آ گئی اور یہ میں کر بیٹھا، اپنے آپ پہ ضبط نہیں کر سکا، یہ لا شعوری میں کہ مجھے پتا ہی نہیں تھا، یا اللہ مجھ سے ہو گیا ہے یہ گناہ، معاف فرما دے۔ تو اللہ اس بندے کی توبہ کو قبول فرما لیتا۔ اور تیسری بات، بعض لوگوں کو یہ دھوکہ شیطان نے دے رکھا ہے کہ بلا کی کون سی بات ہے، چلو اب نیکی کے نام پہ کوئی کام کر رہے ہیں، شرک کے بعد اگر سب سے بھیانک کوئی جرم ہے تو وہ اللہ کے رسول کی مخالفت میں کیا ہوا کام ہے۔ یہ کام اللہ کے رسول نے نہیں کیا، جس کا حکم نہیں دیا، جو نہیں سکھایا، جان بوجھ کے اس کی مخالفت کرنا، الفعل المخالف لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے موافق اور مطابق نہیں بلکہ اس کے مخالف کوئی کام کرنا سمجھ سوچ کر، یہی بدعت ہے۔ اور ساری زندگی سجدے میں پڑا رہے بجاتی، اللہ جلال اس کی توبہ کو قبول ہی نہیں کرتے، حتی یدع بدعته، جب تک وہ بدعت کو چھوڑ نہیں دیتے۔ یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے الفاظ جو استعمال کیے ہیں، ان اللہ یحتج والتوبہ، اللہ نے توبہ پہ پابندی لگا دی، احتاج التوبہ، اس کی توبہ کے سامنے پردہ کر دیا ہے کہ اس کی توبہ کی بات نہ کی جائے۔
جب تک یہ بدعت نہیں چھوڑتا اس وقت تک اس کی توبہ قبول نہیں. چوتھی بات, توبہ کی قبولیت کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ کے دل میں ایک عزم ہو, میں نے آئندہ یہ کام نہیں کرنا. لیکن آج کچھ لوگ اس لیے بھی گناہ کر لیتے ہیں, کوئی دوبارہ معافی مانگ لے, یہ ضرورت نہیں ہونی چاہیے. یہ اللہ کے جلال کے ساتھ اس طرح کا معاملہ نہیں کرنا چاہیے. ہو سکتا ہے کہ آپ کو دوبارہ توبہ کا موقع نہ مل سکے, پھر کیا بنے. اس لیے عزم مصمم, جب تک نہیں ہوتا توبہ نہیں ہوتی. اور جس گناہ سے توبہ کر رہے ہیں وہ گناہ بھی تو چھوڑو گا. بڑے عدل سے کہنا چاہوں, اللہ تعالیٰ نے سلامت رکھے اور اسے تو عافیت سے نواز. مسلمان ہے, مومن ہے, دعویٰ بھی ہے مسلمان ہے اور مومن ہے, نمازیں بھی پڑھتے ہیں, لیکن ان کے علم میں ہے کہ داڑھی منڈوانا یہ اللہ کے رسول کی مخالفت ہے, یہ مجوسی بننا, یہ عیسائی اور یہودی اور مشرک بننے کے مترادف ہے اور ان کی مشابہت ہے. دعا بھی کر رہے ہوتے ہیں, رمضان کے رمضان گزر جاتے ہیں, لیکن ان میں کوئی فرق نہیں آتا. لوگوں کے ہاں تو بڑا مقام ہوگا, لیکن اللہ کے ہاں ایسے جرات کرنے والے کا کوئی مقام نہیں. کیونکہ اللہ کے سامنے پیمانے اور میزان اور مقیاس اور ہیں, دنیا کے پیمانے اور ہیں. اگر یہ عیب ہوتا تو اللہ کسی پیارے پیغمبر کے چہرے پہ یہ بال نہ اگاتے, جن کو اللہ نے سمجھ دی ہوتی ہے. شیخ محمد بن صالح العثیمین رحمہ اللہ سعودیہ کی مفتی ہے, جب ان کا علاج کرنے لگے ڈاکٹرز نے کہا کہ بال جھڑ جائیں گے, کہتے ہیں حتی لحیا, داڑھی کے بال بھی جھڑ جائیں. آجی کہتے ہیں میں نے علاج نہیں کروا, جہاں گئے تھے وہاں سے واپس آئے سعودیہ, کہتے ہیں انی لا اريد ان القى الله بدون لحیا, میں بغیر داڑھی کے, میں مرد ہوں, مسلمان ہوں, مومن ہوں, میں بغیر داڑھی کے اللہ کو ملنا نہیں چاہتا. جن کی ایمانی غیرت زندہ ہوتی ہے ان کو کسی سے کیا غرض کہ کون کیا کہے گا, ان کو صرف ایک غرض ہوتی ہے کہ میرا مالک مجھے کیا کہے گا. گناہ کو پہلے چھوڑیے, اس لیے حدیث نے کہا یہ ہے ان العبد اذا اخطا خطيئا نكتت في قلبه نكته سوداء, جب بندہ گناہ کرتا ہے تو ایک سیاہ نقطہ اس کے دل میں لگ جاتا ہے, پھر دوسرا کرتا ہے دوسرا نقطہ, کرتے کرتے پورا دل اس کا سیاہ ہو جاتا ہے. سیاہ دل جب ہو جائے کل کوز مجخیا, وہ یوں سمجھیے کہ الٹا گھڑا زمین پہ رکھ دیا ہے, نہ اس کے اندر کچھ چیز جاتی ہے نہ اندر سے باہر آتی ہے. یہ جب تک توبہ نہیں کرتا اس کی خلاصی بہت مشکل ہے. جب اس نے گھڑا الٹا ہی رکھ دیا ہے دل کو سیاہ کرنے کے بعد, وہ دھلے گا کیسے. ساتھ ہی اللہ کے رسول نے فرمایا فَإِنْ هُوَ نَزَعَ, اگر وہ گناہ چھوڑ دے, پہلی شرط, وَاسْتَغْفَرَ, اپنے کیے پہ استغفار کر لے, وَتَابَ, اپنے رب کی طرف رجوع کر لے, لوٹ کے آ جائے, سُقِيلَ قَلْبُ, اللہ اس کے دل کو دوبارہ سفید کر دیتے ہیں اور اس کے گناہوں کو معاف کر دیتے ہیں. ایک پانچویں چیز بھی جو سمجھنے کے لائق ہے, میرے اور آپ کے ہاتھ تو اٹھتے ہیں لیکن مجھے اور آپ کو یاد رہنا چاہیے اگر ہم نے کسی کے حقوق سلب کیے ہیں جب تک واپس نہیں کریں گے توبہ قبول نہیں ہوگی.
رد المظالم الى اهلها. وہ لوگ کس منہ سے ہاتھ اٹھاتے ہیں جنہوں نے اپنی بہنوں کی زمینیں غصب کر رکھی ہیں، مجرم ہیں کہ انہوں نے نہ اپنے دین کا خیال کیا، نہ رب کے سامنے پیش ہونے کا خیال کیا اور زمینیں مار کے بیٹھے. کیا جواب دیں وہ انٹرنیشنل مسکین جو بہنوں کے سامنے یہ منت نکالتے ہیں ہمیں معاف کر دو؟ تم مسکین ہو، تمہیں زکات لگتی ہے؟ کبھی یہ بھی کہہ کے دیکھا کرو میں نے اپنی زمین بہن کو چھوڑی، دیکھیں گے نا کیسے سمجھ آتی ہے آپ کو. یہ کس منہ سے ہاتھ اٹھاتے ہیں جنہوں نے زمینیں بیچی اور لوگوں کو قبضہ نہیں دے رہے؟ کس منہ سے ہاتھ اٹھاتے ہیں کہ اللہ معاف کر دے، پیسے دو دو مرتبہ لے لیے، کاغذ نہیں دیتے؟ کاش کسی کو احساس ہو جائے کہ یہ کالونیاں، یہ سوسائٹیاں، یہ مربع، یہ ایکڑ، یہ کنالے جو بڑی دور کی بات ہے، ایک بلش بھی کسی کی زمین ہتھیائی، ساتوں زمینوں کا توق اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا اور اسے ساتوں زمینوں کے نیچے دنسا دیا جائے گا. آج وقت ہے، آج وقت ہے کہ اپنے گناہوں سے توبہ کرنی ہے تو پہلے لوگوں کے حقوق واپس کیجیے. لوگوں کے حقوق جب تک واپس نہیں ہوتے رد المظالم الى اهلها، حتیٰ کہ علماء یہ کہتے ہیں آپ نے کسی پہ الزام لگایا، تہمت لگائی، کسی کو بدنام کیا، جس مجلس میں آپ نے یہ بات کی اسی مجلس میں جا کے کہو مجھ سے بھول ہوئی تھی. مسلمان کی عزت تو معمولی نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو دین دیا ہے بڑا خوبصورت ہے. شرمندہ ہو جائیے، بدعات کو چھوڑ دیجیے، اپنے گناہوں کا اعتراف اللہ کے سامنے اقرار کیجیے مجھ سے یہ ہو گیا، عزم مصمم کیجیے اور گناہ جو کر رہے ہو پہلے چھوڑیے پھر توبہ کیجیے. لوگوں کے حقوق لٹائیے. قیامت کا دن ہوگا من ثم لا درہم ولا دینار، اس دن درہم و دینار نہیں ہوگا. آج ہوٹلنگ تو کرنے والے کرتے ہیں نا، مسکینوں کی زمینیں ہتھیانے والے مجرم، لوگوں کی زمینیں غصب کرنے والے اور اپنے باپ دادا اور اپنی بہنوں کے حقوق مارنے والے، جھوٹے انگوٹھے لگانے والے، یہ بونلیس چکن اور طرح طرح کی باتیں تو کرتے ہیں، یہ آگ کے انگارے ہیں جو پیٹ میں ڈالتے ہیں. اس لیے قرآن مجید نے لفظ بھی یہی بولے، الذين ياكلون اموال اليتامى ظلما، جو ظلم کرتے ہوئے یتیموں کا مال کھاتے ہیں. انما ياكلون في بطونهم نارا، یہ چکن اور مٹن اور یہ فش کے ٹکڑے نہیں ڈالتے، جہنم کے انگارے پیٹ میں ڈالتے. اور آگے کیا کہا، وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا، ایک وقت آنے والا یہ خود بھی جہنم کا انگارہ ہی بن جائے. آخری بار توبہ کی، انتظار نہ کیجئے کہ چلو توبہ کر لیں گے، انتظار نہ کیجئے، موت کی غرغراہٹ سے پہلے پہلے توبہ کر لیجئے. موت کی غرغراہٹ کا مطلب یہ ہے، ان اللہ یقبل توبۃ العبد ما لم یغرغر. موت کی غرغراہٹ کا معنی یہ ہے، جو تین نشانیوں سے سمجھ میں آتا. پہلی نشانی، اذا بلغت الحلقوم، وہ روح جو 22.5 گرام ہے، دنیا کے ایک اندازہ، یہ 22.5 گرام پر مشتمل
ایک ہوا ٹائپ انسان کے جسم کے کونے خدرے میں موجود ہے جس سے انسانی زندگی قائم ہے. جب یہ روح انسان کے گلے تک پہنچ جائے، ہنسی تک پہنچ جائے، والتفت الساق بالساق، اور پنڈلی پہ پنڈلی چڑھ جائے، پاؤں پہ پاؤں آ جائے، پیچ و خم کارا ہے یہ شخص، اور تیسری بات کچھ کہنا چاہتا ہے، سمجھ نہیں آتی کیا کہنا چاہ رہا ہے، بولتا ہے، یہ موت کی غرغراہٹ. وعائن الملک، اور روایت کے الفاظ ہے چوتھی نشانی میں، اس وقت فرشتہ اس کو نظر آ جاتا ہے. اس وقت کی ہوئی توبہ قبول نہیں ہے، توبہ کی قبولیت کا وقت اس سے پہلے پہلے ہے. آپ نے زمین و آسمان کا خلا بھی گناہوں سے بھرا تھا، شرمندہ ہو گئے، سچی توبہ کر لی، عزم کر لیا، معافی مانگ لی، اقرار کر لیا. اللہ فرماتے ہیں میں یہ زمین و آسمان کا خلا جو برائیوں کا تھا، میری رحمت اتنی وسیع ہے، میں اپنی رحمت سے صرف معاف نہیں کروں گا، ان کو بھی نیکیوں میں تبدیل کر دوں گا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. جو شخص توبہ کر لیتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو بھی نیکیوں میں تبدیل کر دے. موت کی غرغراہٹ سے پہلے توبہ. ان للتوبہ بابا عرض ما بین مصراعیہ كما بین المشرق والمغرب لا يغلق حتى تطلع الشمس بمغربها. توبہ کا دروازہ اتنا چوڑا ہے، مشرق اور مغرب کا اتنا فاصلہ ہے، اتنی اس کی تحویل و چواٹ ہے، اتنا بڑا دروازہ. بند کس دن ہوگا؟ جس دن قیامت آ جائے. ومن مات فقد قامت قیامت، جو فوت ہو جائے اس کی قیامت تو آ گئی. اللہ ہمیں توبہ کی توفیق عطا فرمائے. آمین. علماء امت نے ایک شرط کا اضافہ کیا ہے، انسان توبہ کر بھی لیتا ہے جب تک برے دوست نہیں چھوڑتا، برا معاشرہ نہیں چھوڑتا، ماحول نہیں بدلتا، اس کی توبہ پکی رہتی نہیں. وہی دوست تانے دیں گے، آج تم حاجی صاحب بن گئے، ہمارے ساتھ ہی تو تاش کھیلتے تھے، ہمارے ساتھ ہی تو تم شراب پیتے تھے، ہمارے ساتھ ہی تو یہ کرتے تھے، ہم کٹھے تو تھے جو نمازیں نہیں پڑھتے تھے. وہ مجبور ہو کے واپس برائی میں آ جاتے. مت ان کی باتوں پہ توجہ دیجیے. یہی بات فرعون نے کہی تھی موسیٰ علیہ السلام، وَفَعَلْتَ فَعَلَتَكَ الَّتِي فَعَلْتَ وَأَنْتَ مِنَ الْكَافِرِينَ. وہ خود بندہ مار کے بھاگی اور مجھے آ کے نصیحت کر رہے ہو کہ اللہ سے ڈر جاؤ. تو موسیٰ علیہ السلام نے کیا فرمایا؟ قال فعلتها اذا وانا من الضالين. میں اس وقت گمراہ تھا، اس لیے راہ کا پتہ نہیں تھا، میں نے تو ویسے چھڑانا چاہا، میں نے اس کو قتل تو نہیں کیا. وہ کیفیت اور تھی، اب میں آپ کے سامنے نبی بن کے کھڑا ہوں. مومن بھی یہ کہتا ہے وہ میرے گناہ کے ایام سے اللہ مجھے معاف فرمائے، اب میں صراط مستقیم بھی آ گیا ہوں، اب ایسی بات نہیں کرتا. گناہ ہو جانا کوئی بڑی بات نہیں، گناہ پہ ڈٹ جانا یہ سب سے بڑی خطرناک بات ہے. اللہ نے جلال معاف کر دیتے. تو رمضان سے پہلے اپنے گناہوں کی معافی مانگی. آپ اگر روڈ پہ چلنا چاہتے ہیں، گاڑی کو تیز دوڑانا چاہتے ہیں، لمبا سفر طے کرنا چاہتے ہیں، تو اپنے بوجھ ہلکے کی آپ رمضان کی نعمتیں سمیٹنا چاہتے ہیں تو گناہوں کا بوجھ اتار کے رکھ دیجیے. دوسرا کام، جب تک آپ کا دل ٹھیک نہیں ہوگا،
آپ رمضان کی برکات اور ثمرات کو سمیٹ ہی نہیں پائیں گے. جس دل کے اندر مسلمانوں کے بارے میں بغض ہو، حسد ہو، اناد ہو، تعصب ہو، عصبیت ہو، یہ غلیظ چیزیں موجود ہوں، وہ دل اللہ کا پسندیدہ دل نہیں ہوتا. صحابہ مسجد میں بیٹھے ہیں، اللہ کے رسول نے حکم دے دیا یہ اس دروازے سے جو آئے گا نا وہ جنتی ہوگا. سب دیکھ رہے ہیں غور سے، کون آ رہا ہے، کون آ رہا ہے، وہ کون خوش نصیب ہے. دیکھا تو سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لائے، 30 سال کی عمر میں مسلمان ہوئے، 36 سال عمر پوری نہیں ہوئی جب یہ فوت ہوئے تھے. گنتی کے اسلام کی حالت میں 6.5 سال اور 6 سال، ہاتھ میں کھونٹی پکڑی ہوئی ہے، جوتی پکڑی ہوئی ہے، وَتَقْتُرُ لِحْيَتُهُ مَاءً، اور داڑھی سے پانی کے قطرات گر رہے ہیں. صحابہ دیکھ کے کہتے ہیں ماشاء اللہ، نہ موت، نہ قبر، نہ حشر، نہ حساب و کتاب، جنتی. صحابی گھر گئے کہ میں دیکھو ان کو جنت کی بشارت کیسے ملی. ایک دن، دو دن، تین دن رہے، پوچھا کیسے آئے تھے، کہتے دیکھنے آیا تھا کہ آپ کو جنت کی بشارت ملی ہے. آپ کرتے کیا ہے؟ جو تہجد آپ پڑھتے ہو تو میں بھی پڑھتا ہوں، نیکیاں آپ کرتے ہو تو میں بھی کرتا ہوں. فَلَمَّا وَلَّيْتُ دَعَانِي، جب میں جانے لگا تھا، حیدر ہو ایک بات بتاؤں جو آپ کو فائدہ دے سکتی ہے، لَا أَجِدُ غِلًّا لِأَحَدٍ مِّنَ الْمُسْلِمِينَ، میں نے آج تک اپنے دل میں کسی مسلمان کے بارے میں کینہ نہیں رکھا. وَلَيْسَ فِي قَلْبِي غِمْرٌ، میرے دل میں کسی کے بارے میں گرا نہیں. وَلَا أَحْسِدُ عَلَىٰ أَحَدٍ عَلَىٰ شَيْءٍ عَطَاهُ اللَّهُ إِيَّاهُ، میں نے آج تک کسی پر حسد نہیں کیا. 3 کام کیے، 3 انعام پا گئے. پہلا انعام، جو بھی فوت ہوتا ہے اعلان ہوتا ہے فلاں فوت ہو جاتا ہے، فلاں فوت ہو گیا ہے، اللہ نے سعد کی روح کو قبض کیا تو جبریل کے ذریعے اپنے پیغمبر کو بتایا کہ سعد کو، اس کی روح کو قبض کیا گیا ہے. اهتز عرش الرحمن لموت سعد بن معاذ، اللہ کا عرش خوشی سے جھوم اٹھا اس کے استقبال کے لیے. دوسرا انعام، اللہ نے دنیا میں جنت کی بشارت دے دی. اور تیسرا انعام، اللہ کے رسول جنازے پہ جا رہے ہیں اور پاؤں کے اگلے حصے پہ چل رہے ہیں. پوچھا اللہ کے رسول، لوگ تو اتنے زیادہ نہیں ہیں تو آپ ایسے چل رہے ہیں؟ فرمایا 70,000 فرشتے اس کے جنازے میں شریک ہونے کے لیے ساتھ چل رہے ہیں. روایت بتا دی ہے کہ اللہ کے رسول نے فرمایا جلدی کرو، غسل دے، کہیں فرشتے غسل دینے میں سبقت نہ لے جائیں. یہ بات یاد رکھنے والی ہے، یہاں کی کئی لوگوں کی کنڈی اڑ جاتی ہے کہ دیکھیں یہ تو یہ ہے، دوسری طرف کیا ہے. صحابہ نے دل صاف رکھے ہیں لیکن برائی سے ہوتا ہے. عبداللہ بن مسعود جیسا کون ہو سکتا ہے؟ ہاتھ کھول کے اپنے بیٹے کا استقبال کرتے ہیں، مرحبا بابنی، میرا بیٹا آ گیا، پیار دے رہے ہیں، الفت محبت دے رہے ہیں، لیکن دیکھا کہ ریشمی لباس پہنا ہوا ہے، چھوٹا بچہ ہے. بلایا، اس کو چیرا، کہا جاؤ اپنی ماں سے کہو، فلتلبسو کا غیرہا، تمہیں کوئی اور لباس پہنائے، مردوں پہ ریشم حرام ہے. دل صاف ہے. صحابی عبداللہ ابن مغفل رضی اللہ تعالی، بندہ جنازے پہ جا رہا ہے، کہکا لگا رہا ہے، تیرے اندر کوئی شرم نہیں ہے؟ جنازے پہ بھی کہکے لگاتے ہیں، میں تیرے ساتھ پوری زندگی کلام نہیں کروں گا. دل میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہ آداب ہیں،
یہ اقدار ہیں انسان کو جو سیکھنی چاہیے، اسلام کی غیرت آنی چاہیے۔ عبداللہ ابن عمر کے بارے میں کون نہیں جانتا، ادل صمتا و ہدیا، سب سے زیادہ سنت کی اتباع کرنے والے۔ حدیث سنائی ہے، لا تمنعوا اماء اللہ مساجد اللہ، اللہ کی بندیوں کو مسجدوں میں جانے سے نہ روکا کرو، ان کو بھی مسجدوں میں جانے دو، نماز پڑھیں، دین کی بات سنیں۔ بیٹا کہتا ہے ہم تو ضرور روکیں گے، یہ کہیں فتنہ نہ پھیلائیں۔ اگر دنیا کی آج کل کی سوچ کو دیکھا جائے، سوچ تو اچھی تھی نا کہ فتنہ نہ ہو، لیکن مسئلہ یہ ہے محمد عربی کی بات کے مقابلے میں جو بات ہے، ایک تھپڑ لگایا بیٹے کو، تیری جرت کیسے ہوئی محمد مصطفیٰ کی باپ کے سامنے اپنی رائے پیش کرنے کی، 2 مہینے تک اپنے بیٹے سے کلام نہیں۔ دل صاف ہی تھا لیکن غیرت تھی، آج یہ غیرت مر چکی ہے۔ اولاد کا مسئلہ آ جائے ذبح ہو جائیں گے، دین نہیں لیں گے۔ رشتے داری کا مسئلہ آ جائے، دنیا جہان کی مصیبتیں جو اپنے سینے سے لگا لیں گے، دین کو نہیں لیں گے۔ یوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سلیم، دل وہ کام آئے گا سلامتی والا ہے، نہ وہاں مال نے کام آنا ہے، بینک بیلنس نے، نہ وہاں اولاد نے کام آنا ہے۔ اللہ کی رسول سے سیدہ عائشہ کہتی ہیں، سب نے اپنی کنیت رکھی، میری کنیت کہ آپ ام عبداللہ ہیں، آپ کی عبداللہ بن زبیر سے، بھانجے سے محبت بڑھی، آپ اس کو بیٹا سمجھتی ہیں، چلو آج کے بعد آپ ام عبداللہ ہو۔ اس قدر لاڈ کرتی ہیں اپنی بھانجے سے، مومنوں کی ماں کنیت رکھی ہے۔ بھانجا کہتا ہے کہ یہ ہر وقت صدقہ ہی کرتی رہتی ہے، یہ تو مال ضائع ہونے والی بات ہے، ان کو پکڑنا چاہیے۔ کہا میں تجھ سے کلام نہیں کروں گی، تم نے محمد مصطفیٰ کے مشن کو ضرب لگانی چاہیے ہے، اللہ کے رسول نے قسم اٹھائی تھی، اللہ کی قسم، من نقص صدقۃ من مال، اللہ کی قسم جو مال خرچ کرتا اس کا مال کم نہیں ہوتا، بڑھتا ہے۔ 6 مہینے ترلے منتے کرتے رہے، صلح نہیں ہو۔ ننیال کو ددیال کو شامل کیا، صلح نہیں ہوئی۔ بہن سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کی، سیدہ اسماء اپنی چادر میں اسے چھپا کے اپنے بیٹے کو لے کے گئی اور دروازے پہ جا کے کہتی ہیں، انا ادخل، اندر آ جائیں، کھا جاؤ، کلو نا، ساری آ جائیں۔ انہوں نے سمجھا کہ یہ پیار سے کہہ رہی، کہا کہ کلو کم، سارے آ جاؤ، اب اجازت تو مل گئی۔ اندر گئی، بھانجا نکلا، اسے خالہ کو چمٹ گیا، کہا نہیں، جو بھی ہو جائے جب تک تم یہ توبہ نہیں کرو گے، نہیں مانو گے کہ میں نے غلط کہا ہے، میں تجھ سے کلام نہیں کروں گی، منوایا اور کہا کہ میں نے بھی قسم اٹھائی تھی تم سے بات نہیں کروں گی، میں جب تک اس کا کفارہ نہیں دوں گی میں آپ سے بات نہیں کروں گی۔ دل صاف ہی ہوتا ہے لیکن غیرت ایمانی بھی ہونی چاہیے کہ جو مرضی بھی کر لے، دنیا کا کوئی شخص بھی معمولی سی بات کرے تو ہم پہاڑ اٹھا کے اسے سر پہ رکھ دیں، میرا رشتہ دار، میرا اپنا، میرا قریبی اگر کوئی گناہ کرے، خیر ہے جی۔ یہی وہ ضلالت تھی جو پچھلی قوموں کے اندر تھی، جو سیدنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا تھا کہ آج میرے پاس سفارش لے کے آگے اسامہ، اتشفع فی حد من حدود اللہ، تم اللہ کی حدوں میں سفارش کرتے ہو، میری بیٹی بھی اگر چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ قاضی شرح نے یہی کہا تھا، چیف جسٹس تھا، بیٹا کھانا کھا رہا ہے اور کہہ رہا ہے، ابا جان فلان سے میرا مسئلہ ہے، کیس تو آپ کے پاس ہی آنا ہے، اگر نہیں کچھ کر سکتے آپ تو بتا دیں، میں سافٹ ڈیل کر لیتا ہوں۔ کیسی مائیں تھی وہ، کہا دیکھنا بیٹا آپ کو کہیں ڈی ٹریک نہ کر دے، یہ بلیک میل نہ کر دے۔ باپ کہتا ہے کیس کرو، بیٹا خوش ہوا کہ کیس سننا تو باپ نہیں ہے نا،
باپ کے پاس کیس گیا، باپ نے سنا اور بیٹے کے خلاف فیصلہ دے دیا، بیٹا بہت اچھلا مچلا، ابا جان یہ کیا میں ہی برا تھا؟ جہاں بلیک میل آج کل ہم ہو جاتے ہیں، بیٹے کہتے ہیں میں ہی برا تھا؟ کہو تم برے ہو جو قاضی شریح نے کہا، کہا بیٹے پوری دنیا سے تم مجھے پیارے ہو، لیکن محمد کے دین کے مقابلے میں تیرے جیسے بیٹوں کی زمین بھری ہوئی ہو تو محمد مصطفیٰ کا دین پیارا ہے، تم پیارے نہیں ہو۔ جب تک یہ سوچ نہیں بنے گی اس وقت معاشرے کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئے گی۔ یہ میری پارٹی، یہ میری تنظیم، درد دل سے اپنے آپ سے پوچھئے کچھ حاصل ہوا؟ دھکے بھی کھائے؟ کچھ ملا آپ کو؟ دو دو مہینے تم نے راتیں اپنی توڑی، کیا ملا؟ جنہوں نے لینا تھا وہ لے گئے، آپ دھرے کے دھرے رہ گئے۔ اپنا دین بچایا کرو، ایمان بچایا کرو، نمازیں بچایا کرو، ذکر و اذکار میں دل لگایا کرو، قرآن پڑھا کرو، دعوت کا کام کرو، لوگوں کو صحیح راستہ دیجئے، یہی آپ کے لیے نجات کا راستہ ہے۔ آپ جس کی چاہیں آپ تائید کریں، نعرے لگائیں، کسی نے آپ کو کچھ نہیں دینا سوائے ذلت اور دھکے کے، کچھ نہیں ملے گا۔ اللہ کے دین سے جڑے رہیں گے ہمیشہ عزت کے ساتھ زندہ رہیں۔ تیسرا کام، اپنے وقت کو بچانے کے لیے رمضان سے پہلے پہلے پلاننگ کیجیے۔ نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس الصحة والفراغ۔ دو چیزوں کی لوگ قدر نہیں کرتے، نہ صحت کی قدر کرتے نہ وقت کی قدر کرتے۔ صحت ہو تو انسان کام کر سکتا ہے، وقت ہو تو انسان کچھ کر سکتا ہے۔ آج وقت ہے اللہ کی عبادت کر لو، لوگوں کے بھلے کر لو، نیکیاں کر لو، وقت ہے۔ دین کے دعوت میں اپنے آپ کو لگا لو۔ اور دعوت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ 36 سال پڑے ہوئے ہوں، آپ کو جو اللہ نے سکھایا ہے، پڑوسی سے اچھا اخلاق، احترام، اس نیکی کی بات بتانا، بھائی آئے نماز پڑھنے چلے، میرے بھائی آئیے تشریف لائیے، ہم نیکی کی بات سنیں، خیر کی چاپی بننے کی کوشش کریں۔ آپ کو ایک صورت بھی یاد ہے، پڑھانے کا ذوق پیدا کیجیے۔ جو کام آپ نے رمضان میں کرنے ہیں پہلے کر لیجیے، تاکہ آپ کی راتیں، آپ کے روزے محفوظ ہوں۔ رمضان آئے ہوئے ہیں، اللہ اس کی جملہ برکات میرے اور آپ کے نصیبے میں فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔ الحمدللہ علی احسانی والشکر له علی توفیقی وامتنانی، اما بعد۔ رمضان کے حوالے سے بھی میں تین گزارشیں کرنا چاہوں گا۔ ایک روزہ وہ ہے کہ آپ فجر کو کھانا بند کریں اور شام تک کچھ نہ کھائیں، یہ عام لوگوں کا روزہ۔ ایک روزہ وہ ہے کہ صبح سے شام تک میں نے کھانا پینا اکیلا بند نہیں کیا۔ وَلْيَصُمْ سَمْعُكَ وَبَصَرُكَ وَلِسَانُكَ۔ روزہ کان کا بھی رکھیے، آنکھ کا بھی رکھیے، زبان کا بھی رکھیے۔ کان سے کوئی ایسی بات نہ سنیں جس سے آپ کے ایمان میں کمی آئے، آنکھ سے کوئی ایسی چیز نہ دیکھیے جس سے آپ مجرم اللہ کے بن جائیں، زبان سے ایسا کلمہ نہ بولیے جس سے کہیں روزہ ضائع نہ ہو جائے۔ اس لیے سلف صالح مسجد میں آ کے بیٹھ جاتے، لوگ پوچھتے کیوں یہاں کیسے آئے، کہتے ہیں ہم اپنے روزے کی حفاظت کرنے آئے ہیں کہ نہ غیبت کریں گے نہ روزہ ضائع ہو۔ روزہ رکھنا ہے تو مومنوں کی طرح رکھو، اللہ سے ڈر جائیں بولو۔ رمضان کا مہینہ ہے، قرآن نصیب نہیں ہوتا، لیکن 6-6 گھنٹے وہ فیس بک پہ بیٹھے نظر آتے، کیا جواب دیں گے؟ تین آنکھوں پہ اللہ نے جہنم کو حرام قرار دے دیا ہے۔ عَيْنٌ بَكَتْ مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، جو اللہ کے خوف سے بہ جاتی ہے آنکھ، آنسو آتے ہیں، ایسی آنکھ پہ عذاب نہیں آئے گا، جہنم میں جائے گا۔ وَعَيْنٌ بَاتَتْ تَحْرُسُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ،
اللہ کی راہ میں جو جاگتی ہوئی آنکھ رہتی ہے، پیرا دیتی ہے، اس کو آگ نہیں لگے. وعین غضت عن محارم اللہ، جو حرام چیزوں کو دیکھنے سے باز رہتی ہے آنکھ، اس کو آگ نہیں لگے. اپنے روزے کی حفاظت کس انداز سے کیجیے گا؟ اور دوسری بات، یہ شہر القرآن ہے، یہ مہینہ شہر القرآن ہے، قرآن پڑھیے گا. قال سفیان الثوری رحمہ اللہ اذا دخل رمضان ترک جميع العبادہ واقبل على قراءة القرآن. سفیان ثوری جب رمضان آتا تو ہر قسم کے کام چھوڑ دیتے، صرف قرآن پڑھتے. وكان مالك، امام مالک اذا دخل رمضان يفر من قراءة الحديث ومجالسته ومجالسة اهل العلم واقبل على تلاوة القرآن من المصحف. امام مالک اتنا بڑا امام حدیث کا، رمضان میں حدیث کو بند کر دیتے ہیں، کہتے ہیں یہ قرآن کا مہینہ ہے، صرف قرآن پڑھیں. كان الأسود يقرأ القرآن في كل ليلتين من رمضان. أسود ہر دو راتوں میں قرآن کو مکمل کرتا. وكان قتادة يختم كل سبع دائما وفي رمضان في كل ثلاث وفي العشر الأواخر كل ليلة. ہر سات دن کے بعد قتادہ قرآن ختم کرتے تھے، لیکن جب رمضان آتا تو پھر ہر تین دن میں انہوں نے قرآن ختم کرنا ہوتا. قرآن پڑھیے، قرآن پڑھیے، یہ قرآن کا مہینہ ہے، چھوڑ دیجیے اپنے دیگر مشاغل. ائمہ حدیث نے حدیث کو پڑھانے سے رک جاتے، لیکن آج تعصب کا برا ہو، بعض دیندار بھی اس کو سمجھنے سے قاصر ہیں. وہ کیا کرتے ہیں؟ چلو یہ کام کرنے نکل جاتے ہیں، جیسے غیر کو دیکھا، بدعتیوں کو دیکھا، رمضان میں جماعت نہیں کر رہی. کسی صحابی نے ایسا کام کیا؟ کسی تابعی نے ایسا کام کیا؟ قرآن کا پڑھنا نہ آتا ہو اور اپنے شوق کی تکمیل کے انسان نکلا تھے. دین وہ ہے جو محمد مصطفیٰ نے دیا ہے، جو صحابہ کرام نے کیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جبریل آتے اور سارا دن کیا کرتے؟ قرآن پڑھتے، دور کرتے جبریل امین کے ساتھ. ان کو کہنا چاہیے تھا جبریل پھر آ جانا، مجھے کوئی دعوت کا کام کر لینے دے. یہ دعوت نہیں ہے، اپنے سپاہی کی بات کو یاد رکھیے گا، کبھی کام آئے گی. دنیا میں جب بھی فساد آیا ہے، فتنہ آیا ہے، اس کے دو سبب ہیں. اگر کوئی اہل عقل ہے، اہل خرد ہے، ان دو باتوں کو لکھ کے پوری دنیا کا سروے کرے، جہاں بھی دین کے مخالف لوگ پیدا ہوئے ہوں گے، اس کا پہلا سبب یہ ہے، وہ بات وہ کرتے ہیں جو نہ قرآن میں ہے نہ حدیث میں ہے. اس کو کہتے ہیں عدم الثبوت، غیر ثابت شدہ دین پہ عمل کرنے والے فتان ہوتے ہیں، کبھی دین پہ نہیں چلے. یہ دنیا میں جتنے فرقے بنے، اس کا بنیادی سبب یہ ہے، قرآن نہیں اور حدیث نہیں، بڑوں کی باتیں، فلاں کا خواب، فلاں کی کہانی، فلاں کا قصہ. نہیں ایسے ہو سکتا ہے، نہیں ایسے ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے، یہ بھی ہو سکتا ہے. قرآن کی بات نہیں کرے گی، وہ حدیث کی بات نہیں کرے گی. عدم الثبوت یہ دنیا میں کسی بھی فساد اور فتنے کا پہلا سبب ہے. دوسرا سبب عدم الشمول، ادخلوا فی السلم کافہ، اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ. کسی کا شوق ہے جہاد کے بارے میں، وہ سارا دن کہے گا بس جہاد ہی ہے. کسی بڑے کا احترام نہیں ہے، علم سیکھنے کی تڑپ نہیں ہے، علماء کے ساتھ بیٹھنے کی محبت نہیں ہے، لوگوں کے ساتھ ہمدردی خیرخواہی کو ضرورت نہیں سمجھتے، بس جہاد ہے. حالانکہ میرا اور آپ کا ایمان ہونا چاہیے جہاد عظیم کام، ذرۃ سنامہ الجہاد، یہ اسلام کی کوہان ہے.
لیکن یہ کہنا کہ صرف اسلام کا معنی جہاد ہے باقی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے یہی فتنے کا سبب. کسی کو ذکر و اذکار سے محبت ہوگی ہے جو ہر مومن کو ہونی چاہیے, اس کے گھر میں صرف تسبیح ہوگی, کتابیں ذکر کی ہوں گی, کسی مجلس میں بیٹھنا اسے پسند نہیں ہے کہ میں دین سیکھوں, میں دیکھوں اللہ کے رسول نے کیا سکھایا. اس کے سامنے صرف دین ذکر کرنا ہے. کیا کیا ہی 33 لاکھ مرتبہ میں نے لا الہ الا اللہ کی تسمیہ نہیں کرا. محمد مصطفیٰ نے یہ کیا تھا. اور دنیا دھوکہ کھا جاتی ہے, ہزار دانے کی تسبیح ہے. وہ سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے, قاتل کون تھا جو ذکر کرنے والا تھا؟ جھوٹا کذاب. شہادت ہوئی سیدنا علی کی, کہتا ہے میری زبان نہ کاٹنا, میرے ہونٹ بھی کاٹ دو, کان بھی کاٹ دو, میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں. ظالم ذکر ہے, تم نے خلیفۃ المسلمین اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کو شہید کر دیا. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ وقت آئے گا مسجد میں ایک شخص بیٹھا ہوگا, قلوبہم کا قلوب الذئاب, ان کے دل بھیڑیوں جیسے ہوں گے, ان کی زبانیں بڑی نرم ہوں گی, بچ کے رہنا, لا یبالیہم اللہ بالا. ایسے لوگوں کی اللہ کو پرواہ نہیں. دین کا بگاڑ شروع کہاں سے ہوا تھا؟ من مانی کے ذکر نکالنے سے, من مانی کی باتیں نکالنے سے, من مانی کے وفائن نکالنے سے. اور آج لوگ کہتے ہیں میں صوفی بن جاؤ. سچ کہا تھا امام شافعی نے, من اصبح صوفیا تحمق بعد العصر, جو صبح صوفی بنتا ہے شام عصر تک وہ احمق ہو جاتا ہے. اور مسکین ہے پاکستان, ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ صوفیا کہتے کس کو. میرا اور آپ کا ایمان ہے اللہ ذات کے اعتبار سے عرش پر ہے, قائم ہے, بلند ہے, اس کا علم و قدرت ہر جگہ موجود ہے. اور صوفیہ کیا کہتے؟ عمل کلب والخنزیر باللہ الہنا نعوذ باللہ من ذالک. وہ کہتے ہیں کتا اور خنزیر بھی میرا رب ہے, کہ کوئی اس میں مجھے نوار الہی نظر آتی. یہ کسی انسان کا عقیدہ ہو سکتا ہے؟ آدم الشمول, اسی کو دعوت کا ذوق ہے, وہ سمجھا ہے کہ بس دین یہی ہے, 10 سال کے لیے میں نکل رہا ہوں. دنیا کے اندر لاکھوں کتابیں ہیں, کسی ایک صحابی نے یہ کام کیا کہ بچے مرتے رہے, بیویاں رولتی رہے, اور تم دین کے نام پہ دین کا مذاق اڑاتے پھرو. کس دین کی بات ہے؟ محمد مصطفیٰ نے پوری زندگی دعوت میں گزاری, سارے صحابہ نے گزاری, لیکن دیوانے نہیں تھے وہ. جس طرح آج دیوانگی آئی ہے, نہ رمضان کا خیال ہے, نہ دین کی اقدار کا خیال ہے, بس میں وقت ہو گیا. کون سا وقت؟ سیدنا رسول اللہ دعوت پہ جاتے تھے, بیویوں کو بھی ساتھ لے کے جاتے تھے, جہاد پہ جا رہے ہیں, سفر پہ جا رہے ہیں, ساتھ لے کے جاتے تھے, ان کو پوچھنے والا نہیں ہے. اور یہ قید و بند اپنی لگا دینا کہ یہی پڑھنا ہے, یہی پڑھنا ہے, یہ نہیں پڑھ سکتے. اسی کو اگر آج تعلیم کا شوق آ گیا, کہتا ہے بس مجھے ڈگری چاہیے, اس کو دعوت کا ذوق ہی نہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جس نے دنیا کو آج یہاں تک پہنچایا. اسلام یہ ہے, دین کی دعوت, جہاد, ذکر و اذکار, تعلیم, یہ ساری چیزیں خیر خواہ مل کے ایک دین بنتا ہے. ان میں سے ہر ایک چیز پورا دین نہیں ہے. نفرتیں یہی تو پیدا ہوئی. تعلیم کے ساتھ منسلک ہونے والے دعوت والوں کو پسند نہیں کرتے. اپنے دلوں کو صاف کریں یہ تعلیم والے. دین کی دعوت دینے والے بڑے پیارے ہیں اللہ کے, پر کون جو سنت کے مطابق دعوت دے؟ یہ 1,24,000 پیغمبروں کا منہج ہے. صحابہ نے پوری پوری زندگیاں لگائی ہیں, لیکن کیسے؟ علم کی روشنی میں, محمد مصطفیٰ کے طریقے کے مطابق. اللہ عز و جلال ہم سب کو بھی وہ طریقہ نصیب فرما دے جس سے اللہ کی رضا مل جائے. آخری بات, یہ مہینہ آنے والا ہے کمائی کرنے کا. ایک کمائی وہ ہے جو آپ کے ہاتھوں میں پیسہ آتا نظر آتا ہے, ایک کمائی وہ ہے جو اللہ کے رسول نے کی. سلف بھی اسی طرح کرتے, سارا سال مال جمع کرتے کہ رمضان میں خرچ کرنا ہے, صدقہ کرتے, اتنا صدقہ, اتنا صدقہ کہ ریح المرسلہ,
عام ہوا چلے تو ہر بندے کو ہوا پہنچتی خوش ہوتا ہے، آندھی آئے تو سر سے پاؤں تک سرشاری ہوتی ہے، ماشاءاللہ کیا ہوائیں چلی ہیں، ہر گھر تک پہنچتی ہے یہ ہوائیں۔ اللہ کے رسول صدقہ تو کرتے تھے لیکن رمضان میں اتنا کرتے تھے کہ ہر گھر تک پہنچتی۔ الصدقۃ تطفئ الخطیئۃ کما یطفئ الماء النار، جس راگ پانی سے ختم ہو جاتی ہے صدقہ کرو تو سارے گناہ اللہ تعالیٰ دھو کے رکھ دیتے۔ الصدقۃ تطفئ غضب الرب، اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرنا چاہتے ہو تو صدقہ کرو، قبر کی گرمی کو ختم کرنا چاہتے ہو، قبر کو ٹھنڈا کرنا چاہتے ہو، ان الصدقۃ تطفئ عن اہلھا حر القبور، اللہ قبر کو ٹھنڈا کر دیتے ہیں، صدقے سے صدقہ کرو۔ قیامت کا دن ہوگا عرش کے سائے میں کھڑے ہوگے تو صدقہ کرنے والے بھی کھڑے ہوں گے، قبر سے نکل کے جائیں گے ساری دنیا جاری ہوگی لیکن واحد صدقہ کرنے والا ہے، صدقہ اس کے سر پہ چھتری امبریلا بن جائے گا، اس کے نیچے نیچے اللہ کے عرش تک پہنچے۔ اللہ عز و جلال کے پیارے پیغمبر نے فرمایا من تصدق بعدل تمرہ، جو ایک کھجور کے برابر صدقہ کرتا ہے قیامت کا دن ہوگا پہاڑ بن کے نیکیوں کا آئے گا۔ اللہ فرما اللہ سے بندہ پوچھے گا اللہ یہ کون سی نیکی میں نے تو نہیں کی، اللہ فرمائیں گے تیرا صدقہ ہے کھجور کے برابر، میں نے پال پال کے اسے پہاڑ بنا دیا۔ کھجور کتنی کو بڑی ہے، صدقہ کیجیے، اپنی زکاتوں کا حساب کیجیے رمضان میں، اللہ سے ڈر جائیے۔ اور صحیح بخاری اور مسلم کی روایت سن لیجیے، من آتاہ اللہ مالا فلم یؤدی زکاتہ مسل لہ شجاعا اقرع لہ زبیبتان یطوقہ یوم القیامۃ ثم یأخذ بالہزمتین یعنی صدقی ثم یقول انا کنزک انا مالک، جس کو اللہ نے مال دیا ہے زکات نہیں دیتا، گنجا سانپ بن کے یہ مال اس پہ مسلط ہوگا، بادشاہوں کو کھینچے گا، کہے گا میں تیرا مال ہوں جس سے تم زکات نہیں دیا کرتے۔ من لم یزکی فلا صلاۃ لہ، جو زکات نہیں دیتا اس کی نماز بھی نہیں ہے۔ آج روتے ہیں مسلمان اس وطن عزیز میں، روتے رہیں گے جب تک دین کی طرف واپس نہیں آئیں گے، چھتیس ٹیکس دیتے ہیں، ناجائز و جائز ٹیکس دیتے ہیں لیکن زکات نہیں دیتے۔ اللہ کے رسول نے 86 جنگیں لڑی، کہتے ہیں ریونیو جمع کرنا ہے، ریونیو لوگوں کے خون پسینے کو کھینچ کے کرنا ہے، تمہاری عقل پہ ماتم لو کرتے ہیں، تمہیں اگر طریقہ نہیں آتا حکومت سنبھالنے کا کسی اہل شخص کو لے آؤ۔ 86 جنگیں اللہ کے رسول نے لڑی ہے، 56 میں خود شہید ہوئے، اور آپ جانتے ہیں جنگیں کیسے لڑی جاتی ہے سوائے زکات کے۔ اللہ کے رسول سیدنا ابوبکر، عمر، عثمان و علی، سیدنا حسن، سیدنا معاویہ، چلتے چلتے عمر بن عبد العزیز کے دور تک صرف زکات لی جاتی تھی، اور مال اتنا تھا عمر بن عبد العزیز سے کہا گیا مال بہت ہے کیا کرے، کہتے ہیں فقیروں کو دو کیا کرنا، کہتے ہیں فقیر بچائی کوئی نہیں، مسکینوں کو دو، کہتے ہیں مسکین تو بچے ہی کوئی، کہتے ہیں جاؤ اعلان کرو کسی کا قرض ہے تو اتارو، اعلان ہوا قرضے لوگوں کو اتار دی، کہتے ہیں جی مال تو بچ گیا، کہا اعلان کرو کسی کی شادی نہیں ہوئی ہم شادی کر دیں، شادیاں کر دی، مال تو پھر بچ گیا۔ دیکھو مسلمان تاجر کون، ان کو قرض ہنسنا دو، اپنی تجارت کو فروغ دے، دے دیا جی مال بچ گیا۔ کہا پہاڑوں کی چوٹیوں پہ اناج بکھیر دو، عمر بن عبد العزیز کی غیرت برداشت نہیں کرتی کہ کوئی پرندہ میری سلطنت سے اڑتا ہوا بھوکا گزرے وہ بھی اترے کچھ کھا کے جائے، اور آج دنیا ترس رہی ہے کہ صبح شام کا کھانا کیسے پورا ہو، یہ حکومت ہے، یہ انداز حکومت ہے۔ اللہ رب جلال اس وطن عزیز کی حفاظت فرمائے، اور اس کی حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرمائے، اور اللہ رب جلال اچھا حکمران عطا فرمائے۔ زکات کے نظام کو مضبوط کیجیے، زکات دیجیے، کن کو،
تؤخذ من اغنیائهم وترد على فقرائهم، غنی لوگوں سے زکات لی جاتی ہے اور فقیروں کو دی جاتی ہے. انما الصدقات للفقراء، فقیروں کو دیجیے، والمساکین مسکینوں کو دیجیے، والعاملین علیہا جو ان کی ذمہ داری سنبھالے ہوئے ان کی تنخواہ سے دی جا سکتی، والمعلمت قلوبهم دین کے قریب کرنے کے لیے ان لوگوں کو دی جاتی ہے طالب قلب کے لیے، اور پھر رقاب گردنیں آزاد کرنے کے لیے، والغالبین کسی کا قرض دور کرنے کے لیے، وفی سبیل اللہ اللہ کی راہ میں، اللہ کی راہ جہاد کی راہ دین کے کام، وہ ابن السبیل کوئی مسافر ہے عرب پتی ہے لٹ گیا ہے کچھ نہیں ہے اس کو بھی زکات دے کے گھر تک پہنچایا جا سکتا ہے. اللہ رب جلال سے دعا ہے اس مبارک رمضان کی برکتوں کو سمیٹنے والے بنائے. اے اللہ جتنے روشن چہرے تشریف فرمائے اللہ ان کے چہروں کو قیامت کے دن بھی روشن بنا دے. اے اللہ ان کو ان کی اولادوں کو اپنا محبوب بنا دے. اے اللہ جس طرح تیرے گھر میں جمع ہے جنت الفردوس میں جمع فرما، صراط مستقیم عطا فرما، اور اپنے دیدار کا حقدار بنا، اپنے نبی کی رفاقت کا حقدار بنا. وآخر دعوانا ہے